बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। गज़ब करप्शन की अजब कहानी की एक और सीरीज़ के साथ, एक और प्रोग्राम के साथ मैं हूं शहज़ाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, इस वक्त जो करप्शन पिछले एक डेढ़ साल में पाकिस्तान के अंदर हुई है, उसका इतने बड़े लेवल पे हुई है कि मैं ये समझता हूं कि पिछले 5 साल में इतनी नहीं हुई होगी। और ख़ासकर जो कराची है और हमारा जो केपी है, उसके अंदर जो अंधेर नगरी मची हुई है, जो सिस्टम है वो इस बुरे तरीके से पेनिट्रेट किया हुआ है कि उसमें तो बस अलहमान अल हफीज़ अरबों रुपए की करप्शन हो रही है, पूछने वाला कोई नहीं है। और सिंध के अंदर जो मैं बात करता हूँ आज, सिंध के अंदर जो सिस्टम है, जिसको आप सिस्टम कहते हैं, जो सिस्टम चलाने वाले लोग हैं, जो सिस्टम है, उस सिस्टम का एक इंतहाई अहम मोरा है जिसका नाम है तैमूर ढोमकी। और तैमूर ढोमकी के साथ साथ एक और जो सीनियर अफसर हैं ग्रेड 19 के, मोहम्मद अली शाह, ये केडीए के डीजी हैं, 19 में हैं। और ये डायरेक्टर जनरल केडीए इस वक्त बैठे हुए हैं, इनको भी कोई पूछने वाला नहीं है। ज़ाहिर मालकान के साथ इनके मामला अच्छे हैं। आज जिस केस के ऊपर मैं बात करूँगा, अजब की गज़ब करप्शन की अजब कहानी जिसमें मैं बात करना चाहता हूँ, वो एक ज़मीन का मामला है। और ज़ाहिर है आप देखें कि जितनी भी बड़े पैमाने पे ज़मीनें हैं, चाहे वो गवर्नमेंट की हैं, चाहे वो प्राइवेट लोगों की हैं, तैमूर ढोमकी और उनकी टीम मुतलका डीसीज़ और एसएसपीज़ को मिला के करते क्या हैं, वो ये करते हैं कि जाके कब्ज़ा मार लेते हैं। कब्ज़ा करके या तो लेन देन हो जाता है, यानी कि फ़र्ज़ करें जितने की ज़मीन है उसका 20-25% अगले दे देते हैं, कब्ज़ा छोड़ देते हैं और वो सिस्टम के ऊपर तक चला जाता है। अगर वो नहीं देते तो ज़ाहिर है मुख्तियार कार और ये डीसी वीसी के साथ मिल के नए कागज़ तैयार होते हैं और बिल्डर्स के हवाले कर देते हैं, और बिल्डर उसके ऊपर पैसे दे के इनको भी पैसे दे देता है और अपने फ़्लैट बेच के सारी चीज़ें अपने पैसे पूरे कर लेता है। और इस दौरान जिसके कागजात होते हैं वो बेचारा अदालत में भी जाता है, तो अदालतें तो फिर 20 साल, 50 साल, 60 साल, 100 साल तो कोई इशू ही नहीं है, फिर लगी रहती हैं। ये इनका तरीका वदारत होता है। एक छोटा सा केस मैं आपके सामने, ज़ाहिर है मैं इसको छोटा ही कह रहा हूँ लेकिन छोटा है नहीं है, आप ज़रा सुनिएगा, आपके भी होश ठिकाने आ जाएंगे। 70.36 एकड़्स ज़मीन एक शख्स ख़रीदता है RS 1.5 बिलियन में, यानी कि 1.5 अरब रुपए में। 2017 में एक शख्स, उसका नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, वो ज़मीन ख़रीदता है और ये ज़मीन ख़रीदी जाती है एक पारसी फैमिली से। पारसी फैमिली से ये 1.5 अरब रुपए में ये ज़मीन ख़रीदते हैं और पारसी फैमिली के नाम पे ये ज़मीन 1938 से चली आ रही है, 1938, यानी कि पाकिस्तान बनने से भी तकरीबन 9 साल पहले ये ज़मीन उनके नाम पे थी। और कोर्ट के प्रोसेस और डिक्री होने के बाद, ड्यू प्रोसेस होने के बाद, डीसी, कमिश्नर कराची एक्सेट्रा ने आर्डर कर दिया कि इसका इस नाम पे ट्रांसफ़र कर दी जाए। उसके बाद एक नया ड्रामा शुरू हो जाता है इस बेचारे 1.5 अरब के इन्वेस्टर के साथ जो अब ज़मीन ख़रीद लेता है। वो ड्रामा शुरू हो जाता है। तैमूर ढोमकी इलाके के एसएसपी, डीसी और इन सब के साथ मिलके इस जगह के ऊपर कब्ज़ा कर लेते हैं। जाते हैं, दीवारें, हालांकि बाउंड्री वाल इस दीवार के ऊपर लगी हुई है, इसकी ज़मीन के ऊपर लगी हुई है, जाके कब्ज़ा करते हैं। कब्ज़ा करके अंदर बैठ जाते हैं। तो जो इस ज़मीन का मालिक है, ज़ाहिर है उसने कोई ना कोई तो तगदो करनी थी। तगदो करने के बाद ये फ़ैसला हुआ, ये उनकी डील हुई कि 12 करोड़ रुपए में वो इस जगह का कब्ज़ा छोड़ देंगे। जगह का कब्ज़ा उन्होंने छोड़ा, तैमूर ढोमकी और उसकी टीम ने तब छोड़ा जब 12 करोड़ रुपए इस ज़मीन के मालिक ने उनको जाके दे दिए। ज़ाहिर दीवारें शिवारें टूटी हुई थी। ये बेचारे दोबारा गए, जिस वक्त उनकी टीम उठ के चली गई, तो जब दोबारा गए तो दीवारें मज़दूर लेके गए, ईंटें ब्लॉक जो भी वो लेके गए होंगे, तो इतने में पुलिस आ गई। उन्होंने कहा जी ये तो सिस्टम का मामला है, सिस्टम ने तो अभी ओके नहीं किया। तो तैमूर साहब तो छोड़ के चले गए हैं लेकिन हमारा मामला तो बाकी है। तो जो ज़मीन के मालिक हैं उन्होंने कहा जी हमने तो 12 करोड़ रुपये तैमूर ढोमकी को दे दिए हैं, अब मज़ीद पैसे किस बात के? तो उन्होंने कहा नहीं, ऊपर तक तो पैसे गए नहीं हैं, तैमूर ढोमकी ने अगर दिए हैं तो दिए होंगे, सिस्टम में पैसे नहीं आए, ना सिस्टम को पता है, लिहाजा ये मामला वहाँ से आगे चला गया। जब ये मामला हो जाता है, 12 करोड़ हड़प हो जाते हैं, प्लाट का कब्ज़ा भी नहीं छूटता, सिस्टम उसके ऊपर बैठ के रहता है, तो इतने में प्राइम मिनिस्टर के नीचे एक इदारा आता है, उस इदारे के एक ऑफिसर इन्वॉल्व होते हैं और ये जो ज़मीन के मालिक हैं ये उसके पास चले जाते हैं और उसको कहते हैं कि जी ये देखें तैमूर ढोमकी साहब हमसे 12 करोड़ भी ले गए और जो है ज़मीन पे जो हमारी कब्ज़ा है वो भी नहीं छूट रहा,
ہم دیواریں لگانے گئے ہیں تو اس نے کہا جی کوئی بات نہیں, ہم اوپر بات کرتے ہیں. اوپر جب بات ہوئی تو پتہ چلا کہ یہ جو 12 کروڑ تھے یہ آگے گئے ہی نہیں ہیں, یعنی کہ جو حصہ آگے جانا تھا, ایک بڑا حصہ آگے جانا تھا, وہ آگے گیا ہی نہیں ہے. تو تیمور صاحب اس کے بعد یہاں سے رفو چکر ہو گئے, اور جو ڈی جی کے ڈی ہیں محمد علی شاہ, اس کے بعد ان کی انٹری ہو گئی. اب اس وقت کی جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ لے دے کے معافی تلافی کر کے تیمور ڈھمکی جو ہیں وہ سسٹم میں واپس آ چکے ہیں, اور اب محمد علی شاہ جو ڈی جی کے ڈی ہیں وہ اور تیمور ایک دفعہ پھر اسی زمین کا, جس پہ وہ 12 کروڑ لے چکے ہیں, اسی زمین کا اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو کے ڈی اے کی زمین ہے, یعنی کہ پریشر ٹیکٹسز, وہ کوئی کام نہیں کر پا رہا بیچارہ وہاں پہ, وہ زمین اسی طرح پڑی ہوئی ہے, نہ اس کا یہ انٹائٹلمنٹ چینج کر رہے ہیں, نہ اس کو وہ ٹرانسفر دے رہے ہیں, اور اس کو کہتے ہیں کتنے پیسے دے دو, 12 کروڑ دے دو, کتنے پیسے دے دو, 1.5 بلین, 1.5 ارب اور دے دیں آپ ہمیں, 1.5 ارب دے دیں تاکہ ہم آپ کو زمین قبضہ چھوڑیں اور آگے کریں. آپ اندازہ کریں کہ ایک شخص جس نے 2017 میں 1.5 یعنی کہ 1.5 ارب روپے کی زمین لی, وہ اس کی اپنی, اس نے پارٹی کو پیسے دیے, ٹرانسفر ہو گئی, کورٹ کے ڈاکومنٹس لگے ہوئے ہیں, ڈی سی اور سب نے کہہ دیا کہ آپ اس کو ٹرانسفر دیں, متعلقہ مختار کار کو, سب کو, کوئی اس کو ٹرانسفر بھی نہیں دے رہا. 12 کروڑ اس کی زمین پہ اس سے لے جا چکے ہیں, اور ابھی مزید اس سے کتنے پیسے مانگ رہے ہیں. محمد علی شاہ جو ڈی جی کے ڈی ہیں وہ اور تیمور کتنے پیسے لے چکے ہیں, 12 لے چکے ہیں, اور 1.5 یعنی کہ 1.5 ارب روپے اور مانگ رہے ہیں اس سے کہ دو, ورنہ بیٹھے رہے, زمین تو ایسے بھی ہم کاغذوں میں ٹرانسفر کر کے ساری چیزیں آگے بھیج دیں گے, نہیں دو گے تو ہم چلے جائیں گے. یہ حالات ہیں اس وقت کراچی کے اندر. اور وہ جو 12 کروڑ ہیں وہ کہاں گئے, وہ آپ کو پتہ ہے تیمور ڈھمکی اس وقت دبئی بھی گئے, اس وقت ساری چیزیں کر کے وہاں پہ جو سسٹم کا زیادہ تر پیسہ ہے وہ ملک سے باہر چلا جاتا ہے. تو تیمور ڈھمکی یہ کر رہے ہیں ساری چیزیں. اس کے علاوہ ایک اور بھی بڑی زبردست میرے پاس چیز ہے, اور تیمور سے میری بات بھی ہوئی ہے اس سلسلے میں. تیمور کہتے ہیں وہ کس نے آپ کو بتا دیا؟ میں نے کہا یار کراچی میں آپ کے خلاف سب نے, بچے کو پتہ ہے کہ آپ وہاں پہ کیا کر رہے ہیں. آگے کہتے ہیں جی میں تو ایسی کچھ چیز پتہ ہی نہیں, آپ کو کسی نے غلط بتا دی ہے. وہ غلط کیسے بتا دیا بھائی؟ آپ کے بارے میں خبریں چھپ چکی ہیں, آپ کے بارے میں ٹی وی پہ آپ کے بارے میں آپ کی تصویریں چل چکی ہیں کہ آپ کر کیا رہے ہیں وہاں پہ. ٹھیک ہے, یہ سارا سسٹم کا, یہ تو ابھی ایک سٹوری ہے نا. میں ڈیلی ایک سٹوری بیان کروں گا کہ آپ نے کس کے ساتھ کیا کیا, آپ نے کون سی زمین قبضہ کر کے بیچی اور کون سی زمین قبضہ کر کے پیسے لے کے چھوڑی, یہ تو میں آپ کو بتاتا رہوں گا. ٹھیک ہے, اس کے بھی میرے پاس سارے کے سارے ڈاکومنٹس جو ہے وہ میرے پاس موجود ہیں. جو محمد علی شاہ بھی جو کام نہیں کر رہے وہ بھی میرے پاس موجود ہیں. تیمور ڈھمکی جن لوگوں کو آگے رکھا ہوا ہے, جو لوگ جا کے بات کرتے ہیں, جو قبضہ کرتے ہیں, جو سسٹم چلاتے ہیں اس کے نیچے, وہ بھی میرے پاس موجود ہیں. ان کے نام بھی ہیں, سب کچھ ہے, ان کے ٹیلی فون نمبر, ایک چیز میرے پاس موجود ہے. لیکن یہ ہے جی غضب کرپشن کی عجب کہانی کہ آپ دیکھیں کہ سندھ میں ہو کیا رہا ہے, کیسی کرپشن ہو رہی ہے, کس طرح ارب پتی لوگ جو ہیں وہ کھرب پتی ہونے کے چکر میں ہیں, کس طریقے سے جو کروڑ پتی ہیں وہ ارب پتی ہونے کے چکر میں ہیں, اور جو سسٹم ہے, جو بیوروکریسی ہے وہاں پہ, وہ کس طریقے سے 2-4 شخص کے ہاتھوں میں پیرالائز ہے, 2-4 ہاتھوں کی جو ہے وہ رکھیل بنی ہوئی ہے. جو کراچی کی جو بیوروکریسی ہے, سندھ کی جو بیوروکریسی ہے, آپ یقین کریں 1 یا 2 لوگوں کے ہاتھوں کی رکھیل ہے, وہ اس سے زیادہ کی نہیں ہے, 1 یا 2 لوگوں کے ہاتھوں یہ سندھ پورا چلا رہے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ یہ لوگ کر کیا رہے ہوں گے. بہرحال انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا ان کو نہیں ہے آپ کیا کر رہے ہیں. جو سسٹم ہے سارا, جو بیوروکریسی ہے, جو ڈی سیز ہیں, جو ایس ایس پیز ہیں. میں گزشتہ دنوں ایک تصویر دیکھ رہا تھا, آئی جی سندھ ایک ایم پی اے گزرے ہیں, ایسے کر کے کھڑے ہیں اس کے آگے, ایسے جس طرح وہ اس کے باپ کے نوکر ہوتے ہیں. مطلب آپ اندازہ کریں کہ ہو کیا رہا ہے. جو بندہ کام نہیں کرتا اس کو اٹھا کے یہ دور دراز علاقوں میں پوسٹنگ کرتے ہیں, اس کے اوپر انکوائریاں لگاتے ہیں, یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. تو تیمور ڈھمکی اور اس کی ٹیم کے خلاف جو میرے پاس ثبوت ہیں, میں روز ایک پروگرام کروں گا, اس میں میں بات کروں گا. اور تیمور ڈھمکی نہ صرف خود پیسے بنا رہے ہیں, بلکہ وہ جو مالکان ہیں ان کے تیمور ڈھمکی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. بہت سارے کام تو وہ تیمور ڈھمکی ایسے کرتے ہیں جو ان کو بھی پتہ نہیں لگتا, جس طرح یہ 12 کروڑ والا معاملہ, اور جس میں یہ جو اگر یہ سرکار کے جو افسر تھے یہ شامل نہ ہوتے, اور وہ بھی پرائم منسٹر کے نیچے آتے ہیں, ورنہ سندھ وند ہوتے تو ان کا بھی کوئی نظام نہیں چلتا تھا, چاہے کوئی جتنا بھی بڑا افسر ہو سندھ کے اندر ہو, تو ان کا نظام نہیں چلتا ہے. وہ بھی پرائم منسٹر کے نیچے ایک ادارہ ہے, اس کے افسر تھے, تو انہوں نے اس لیے ان کو جا کے تو معاملہ ہائی لائٹ ہو گیا. لیکن کار وہ زیادہ وہ بھی کچھ نہیں سکے زیادہ ابھی بھی. دیکھیں وہ اگر اتنے بڑے بھی تکڑے ہوتے تو یہ ابھی تک جو
زمین ہے وہ ان کے واپس قابو میں آ چکی ہوتی، یہ ان کی ڈیل ہے. لیکن آپ دیکھیں کس بدماشی اور ڈٹائی کے ساتھ، کس بغیرتی کے ساتھ آپ مطلب اس طریقے سے اندھیر نگری مچا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اگلے کی زمین ہے 12 کروڑ لے چکے ہیں اور 1.5 ارب مزید مانگ رہے ہیں. آپ اندازہ کریں ٹھیک ہے کہ ہو کیا رہا ہے سندھ کے اندر. اپنا خیال رکھیے گا. اگلے پروگرام میں ایک دفعہ پھر تیمور ڈومکی اور کی ٹیم کے حوالے سے ایک نئی سٹوری کے ساتھ حاضر ہوں گا کل کے دن انشاءاللہ. اگلے اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.